حسن اور حسین دونوں کو فرمائے میرے جز ہیں. اب وقت آیا والی بغداد شہنشاہ جیلان جاری والی سرکار کا, بیٹی جو ہے وہ حسین کے گھر سے لیں گے, بیٹا حسن کے گھر سے لیں گے, وہ دوبارہ اس فیضان کو اکٹھا کریں گے. وہ بارہویں تھی, یہ گیارہویں ہے. حضرت غوث الثقلین زمرہ اولیاء اللہ کے آدمی, ان کا کوئی موازنہ صحابہ کرام کے ساتھ نہیں. وہ دونوں فیضان اکٹھے کیے. اب یہ پہلے کا نام ہے ربیع الاول, اس دوسرے کا نام ہے ربیع الثانی. اصل قاعدے کے مطابق ار ربیع الاول ہے, ار ربیع الثانی ہے, کیونکہ یہ نعت بحال ہی ہے. نعت بحال ہی یعنی ایڈجیکٹائیول کلاس. انگریزی تو بیچاری غریب زبان ہے نا, لیکن عربی میں پوری تفصیلات اس کے اندر موجود ہیں. اس کو کہتے ہیں نعت بحال ہی, جس کی نعت کہنی ہے اگر اس کا ہی ذکر ہے. میں نے ایک بڑا زبردست عالم دیکھا جس کا باپ بڑا خوبصورت آدمی ہے, یہ نعت بحال ہی نہیں ہے, نعت متعلق بحال ہی ہے, تو کبھی بیچ میں اس کے باپ کا ذکر کر دیا. یہ نعت بحال ہی ہوگی. دس چیزوں میں مطابق ضروری ہوتی ہے, افراد, تثنیہ, جمع, تذکیر, تانیث اور رفع, نصب, جر. دس چیزوں میں مطابق ضروری ہوتی ہے. تو قاعدے کے مطابق جو ولی کی شان ہے اس میں اور صحابی کی شان میں جو فرق ہے وہ زمین و آسمان سے کہیں زیادہ ہے. جس وقت کوئی صحابی بڑے سے بڑا گناہ کرے وہ کفر کے زمرے میں نہیں جائے گا, جب تک کہ ضروریات دین کا انکار نہ کرے. تو جب تک وہ صحابی صحابی رہے گا اس وقت تک کوئی ولی اس کے برابر کا نہیں ہو سکتا. تو الربیع الاول کی توجیہ شرح ابن عقیل نے مقدمے کے اندر ذکر کیا. کا کثرت استعمال میں بعض و بعض حروف رہ جاتے ہیں, عام بول چال میں چاسیدہ آیا تھا, مالال آیا تھا, اصل چاسیدہ جتیا کہ وہ چچا سیدا ہے, معمول آل ہے, لیکن کثرت استعمال میں چاچے کو چا کہہ دیا اور ماموں کو ماں کہہ دیا. عرب عرب بھی انسان ہے نا, ان کی بول چال میں بھی اس طرح کی باتیں آئی ہیں. ہر ربیع الاول کثرت استعمال میں ال رہ گیا ہے. ہر ربیع الاول میں نے پہلی بہار, ہر ربیع الثانی میں نے دوسری بہار, یعنی پہلی بہار نبوت کی ہے اور دوسری جو ہے وہ ولایت کی بہار ہے. جس وقت نبوت اپنے بام عروج کو پہنچی تو محمد کہلائی, جب ولایت اپنے بام عروج کو پہنچی تو سید عبدالقادر جیلانی کہلائی. خير الخلق كلهم.